अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं GTV न्यूज़। मैं हूं साजिद हसन और मैं हूं जवेद अली। तुर्बत एयरपोर्ट के करीब दहशतगर्दों ने सिक्योरिटी फोर्सेस पर हमला किया है। तर्जुमान पाक फौज के मुताबिक दहशतगर्दों ने छोटे हथियारों से पाक फौज के जवानों पर हमला किया। बुज़दिलाना हमले में नाइक अकील अब्बास ने जाम शहादत नोश किया। ISPR के मुताबिक बुज़दिलाना हमलों से सिक्योरिटी फोर्सेस का अज़्म मुतज़लज़ल नहीं होगा। बलूचिस्तान में कुर्बानियों से हासिल अमन को तबाह नहीं होने देंगे। सिक्योरिटी फोर्सेस दुश्मनों के अज़ाइम हर कीमत पर नाकाम बना देंगे। बलूचिस्तान के ज़िला बोलान में CTD ने दहशतगर्दों के खिलाफ खुफिया इत्तलात पर ऑपरेशन किया है। दहशतगर्दों से मुकाबले में 4 दहशतगर्द हलाक हो गए, 6 दहशतगर्द फरार होने में कामयाब हुए। काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट के तर्जुमान के मुताबिक ज़िला बोलान के इलाके मारवाड़ में दहशतगर्दों की मौजूदगी की इत्तला पर ऑपरेशन किया गया। ऑपरेशन के दौरान फायरिंग के तबादले में 4 दहशतगर्द मारे गए और 6 दहशतगर्द फरार हो गए। CTD तर्जुमान के मुताबिक दहशतगर्दों के ज़ेरे इस्तेमाल कंपाउंड से असलहा और गोला बारूद मिला है, जिसको कब्जे में ले लिया गया है। CTD तर्जुमान का कहना है कि मारवाड़ में गुज़िश्ता 1 माह के दौरान मुतअद्दिद दहशतगर्दाना कार्रवाइयाँ हुई हैं। कराची के इलाके लाइन्स एरिया में आम कागज से असली नोट बटोरने वाला जालसाज बैनुसूबाई गिरोह के कारिंदे को गिरफ्तार कर लिया गया। औरंगी टाउन से खुद को पुलिस एहलकार जाहिर करके भत्ता तलब करने वाला मुलजिम पकड़ा गया, जबकि बहादुराबाद में बैंक डकैती में मुलव्विस मुलजिमान धर लिए गए। कराची में कानून नाफिज करने वाले इदारे जराइम पेशा अफराद के खिलाफ मुतहर्रिक हो गए। ब्रिगेड पुलिस ने लाइन्स एरिया में जालसाज गिरोह के खातून समेत 2 मुलजमान को गिरफ्तार कर लिया। जालसाज गिरोह के मुलजमान असली नोटों पर केमिकल लगाकर काला रंग चढ़ा दिया करते थे। मुलजमान से कागज के बंडल, केमिकल और दीगर सामान बरामद कर लिया गया। पुलिस ने औरंगी टाउन से भत्ताखोर को गिरफ्तार कर लिया। मुलजिम खुद को CTD का एहलकार जाहिर करके शहरियों से भत्ता तलब करता था। बहादुराबाद में 7 जून को होने वाली 1 करोड़ रुपए की डकैती का मुअम्मा भी हल हो गया। पुलिस ने वारदात में मुलव्विस 2 मुलजिमान धर लिए। मुलजिमान बैंक से रकम लेकर निकलने वाले शहरी को लूट कर फरार हो गए थे। असलहा और 23.5 लाख रुपए बरामद कर लिए गए। थाना ईदगाह की हुदूद में सुनार की दुकान से होने वाली चोरी में मुलव्विस मुलजमान को गिरफ्तार करके तलाई जेवरात बरामद कर लिए गए। सरलाई वाबडा सब डिवीजन में शिकायत के लिए आने वाले शहरी ने फायरिंग कर दी। थाना कोराल के इलाके में फायरिंग के नतीजे में असिस्टेंट लाइनमैन काजी कमर जलानी शदीद जख्मी हो गए। एन शाहिदीन के मुताबिक मुलजिम के हाथ में 2 पिस्टल थे। तल्ख कलामी पर मुलजिम ने फायरिंग कर दी, जिससे असिस्टेंट लाइनमैन के सर और सीने में 4 गोलियां लगी। वाबडा के जख्मी मुलाजिम को जख्मी हालत में पिम्स अस्पताल इस्लामाबाद मुंतकिल कर दिया गया है। सजावल पुलिस का जराइम पेशा नासिर के खिलाफ क्रैकडाउन जारी। तहसील मीरपुर बटूरों से मोटरसाइकिल चोरी करने वाला 6 रुकनी गैंग गिरफ्तार करके 11 मोटरसाइकिलें बरामद कर ली गईं। पुलिस के मुताबिक गैंग से बरामद की गई मोटरसाइकिलें जल्द मालिकान के हवाले कर दी जाएंगी। जाली दस्तखतों से चेक फ्रॉड में मुलव्विस गिरोह के 3 अरकान को गिरफ्तार कर लिया गया। FIA कमर्शियल बैंक सर्किल ने डायरेक्टर FIA की हिदायत पर कार्रवाई की है। गिरफ्तार मुलजिमान में नेशनल बैंक के मोहम्मद सुहेल, मोहम्मद हारिस नामी अफसरान समेत जुनैद अली शाह नामी मुलजिम भी शामिल है। मुलजिमान 9 लाख रुपए से जायद के चेक फ्रॉड में मुलव्विस हैं। सैयद जुनैद अली शामी नामी मरकजी मुलजिम पर इस तरह के कई फ्रॉड में मुलव्विस बताया जाता है। कसूर में ज्यादती की शिकायत दर्ज कराने थाने पहुंचने वाले राशिद मसीह से ASI इरफान ने थाने की सफाई करवाई और सफाई की वीडियो वायरल होने पर DPO कसूर ने ASI को मुअत्तल करके 3 रुकनी इंक्वायरी कमेटी बना दी। बेटी भाई को बचाने के लिए पुलिस ने थाने बुलाकर लड़की के वालिद का बयान रिकॉर्ड करा लिया। बेटी से ज्यादती की रिपोर्ट दर्ज कराने के लिए थाने पहुंचने वाले बाप के साथ पुलिस का तौहीन-आमेज रवैया। लड़की के बाप राशिद मसीह को थाने की सफाई पर लगा दिया। ASI ने कई घंटे काम कराया। वीडियो वायरल होने पर पुलिस ने मुबैना तौर पर दबाव डालकर राशिद मसीह से अपनी पसंद का बयान दिलवाया। अपने इरफान साहब ने ASI खुद अपने कमरे सफाई कर रहे थे। मैं इन्होंने कोल जाके गया, मैं तुहाडे नाल हेल्प कराना।
इन्होंने मैंने मना कर दिता ना चाचा रहन दे जाके बाहर बह जिले कमरा साफ हो गया तो मेरे को आ जी मैं खीरी जबरदस्ती उनके को हथ छिड़ा के मैं उन्हें सफाई करानी शुरू कर दिता ना कोने मेरे को बेचारे ने पैसे की डिमांड की ना मैं पैसे दे सकना ना मैं लै सकना। कसूर के रिहायशी राशिद मसीह की बेटी से उसके भाई के बेटों ने मुबैना तौर पर ज्यादती की शिकार लड़की और उसकी मां ने इंसाफ के लिए आला हुक्काम से फौरी कार्रवाई की अपील की है। दूसरा मेरे तायाजाद बेटे से भाई उन्होंने मेरे कज़न ने मेरे नाल ज्यादती की थी मैंने अगवा करके लै गए तो उन्होंने मेरे नाल ज्यादती की थी तो मैंने इंसाफ चाहिए मेरे बच्चा मैंने इंसाफ चाहिए थोड़ी माँ भैन मैंने इंसाफ चाहिए मेरे पुत्र जीना बड़ी चाहती है मेरे बच्चा। GTV पर खबर नशर होने के बाद DPO कसूर ने नोटिस ले लिया। एएसआई इरफान को मुअत्तल करते हुए DSP सिटी की सरबराही में कमेटी तश्कील दे दी जो 3 दिन में रिपोर्ट पेश करेगी। खैबर पख्तूनख्वा के इलाके सुआबी करमाड़ के पहाड़ में आग लग गई। घास में लगने वाली आग अचानक बड़े इलाके में फैल गई। 7 घंटे की कोशिशों के बाद रेस्क्यू हुक्काम ने आग पर काबू पाया। कर्नल शेर खान कैडेट कॉलेज के करीब लगने वाली आग पर काबू पाने की कोशिशें जारी हैं। सुप्रीम कोर्ट ने महमूदाबाद के इलेक्ट्रिक ग्रिड स्टेशन को गैर कानूनी करार दे दिया। चीफ जस्टिस गुलजार अहमद ने रिमार्क्स दिए कि महमूदाबाद के इलेक्ट्रिक ग्रिड स्टेशन ग्रीन बेल्ट पर कायम है। 2 माह के अंदर ग्रिड स्टेशन को ग्रीन बेल्ट से हटाने की हिदायत कर दी। सुप्रीम कोर्ट कराची रजिस्ट्री में महमूदाबाद में के इलेक्ट्रिक के ग्रिड स्टेशन के खिलाफ शहरियों की दरख्वास्त पर समाअत हुई। चीफ जस्टिस गुलजार अहमद की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने समाअत की। दरख्वास्त गुजारों के वकील ने बताया कि PECHS ब्लॉक 6 महमूदाबाद में 10 एकड़ जमीन ग्रीन बेल्ट के लिए मुख्तस है। सोसाइटी ने ग्रीन बेल्ट के इलेक्ट्रिक को दे दी। ग्रीन बेल्ट का सोसाइटी से कोई ताल्लुक नहीं, KMC की मिल्कियत है। सुप्रीम कोर्ट ने महमूदाबाद के इलेक्ट्रिक ग्रिड स्टेशन को गैर कानूनी करार दे दिया। चीफ जस्टिस गुलजार अहमद ने रिमार्क्स दिए, महमूदाबाद के इलेक्ट्रिक ग्रिड स्टेशन ग्रीन बेल्ट पर कायम है। 2 माह के अंदर ग्रिड स्टेशन को ग्रीन बेल्ट से हटाया जाए। ग्रीन बेल्ट को कमर्शियल सरगर्मियों के लिए इस्तेमाल करने की इजाज़त नहीं दे सकते। सुप्रीम कोर्ट ने KMC को ग्रीन बेल्ट असल पोजीशन पर बहाल करने और ग्रीन बेल्ट पर पार्क बनाने की हिदायत कर दी। सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर कंदकोट शहर में रात गए तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन जारी है। मकामी इंतजामिया की जानिब से हैवी मशीनरी के साथ दुकानों को मिसमार किया जा रहा है। इसी पर बात कर लेते हैं। हमारे साथ मौजूद है हमारे नुमाइंदे कुदरतुल्लाह। ऑपरेशन इस वक्त कहाँ तक पहुँचा, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, मैं मौजूद हूँ कंदाकोट शहर घंटाघर चौक के मकाम पर। सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर जो गैर कानूनी तजावुजात को गिराने का जो फैसला किया गया था, अहकाम जारी कर दिए गए थे। तो कंदाकोट जिला इंतजामिया ने भी कुछ माह कबल जो ऑपरेशन है वो शुरू किया गया था। कुछ दुकानों को मसमार किया गया था, लेकिन अचानक उस ऑपरेशन को बंद कर दिया गया है। आज फिर से अचानक जिला इंतजामिया की जानिब से जो गैर कानूनी तजावुजात हैं, जो दुकानें हैं, उनको मसमार करने के लिए जो ऑपरेशन है उसको शुरू कर दिया गया है। इस वक्त म्यूनसिपल कम्युनिटी के जो अमलदार हैं, हरी मशीनियों के साथ जो यहाँ पे दुकानें बनाई गई हैं उनको मसमार करने में मसरूफ हैं। कंदाकोट के घंटाघर के करीब जो दुकानें हैं, कब्रिस्तान की ज़मीनों को जो दुकानें बनाई गई उनको मसमार करने का जो काम है इस वक्त तेज़ी से जारी है। जब हमारी यहाँ पे शहरी से बात हुई, उन लोगों का ये कहना था कि जिला इंतजामिया के जानिब से 62 अफराद के खिलाफ जो है वो ऑपरेशन नहीं किया जा रहा। जो गरीबों की दुकानें उनको मसमार किया जा रहा है। अगर सुप्रीम कोर्ट ने ये अहकाम जारी किए हैं कि गैर कानूनी तजावुजात को हटाया जाए तो अमीरों को और 62 अफराद के खिलाफ भी ऑपरेशन किया जाए। यहाँ पे सिर्फ जिला इंतजामिया की जानिब से गरीबों को बेघर और बेरोजगार किया जा रहा है। जी, ताकतवर ब्यूरोक्रेसी ने सुप्रीम कोर्ट के अहकामात भी हवा में उड़ा दिए। पब्लिक सेक्टर कंपनियों से ली गई लग्जरी गाड़ियां ताकतवर ब्यूरोक्रेट्स ने आपस में बांट लीं। किस ऑफिसर के पास कौन सी गाड़ी ज़ेर इस्तेमाल है और सुप्रीम कोर्ट के अहकामात किस तरह से नहीं माने गए, जानते हैं मद्दे मुकाबिल में। कहते हैं उन्होंने उस्मान बुज़दार साहब के भाई को दी हुई, अकॉर्डिंग टू दिस न्यूज़ जो आई हुई है। अब आपके अपने भाइयों के लिए ये तो वही काम है जो मरियम नवाज साहबा ने किया था यहाँ पे, कि मरियम नवाज साहबा का कोई भी ताल्लुक नहीं बनता था। इसके बाद आपको याद, कैप्टन सफदर जो है नैब ने इनसे गाड़ियाँ रिकवर कराई थी। अब हुआ ये है कि एक सेट ऑफ यहाँ पे ब्यूरोक्रेट्स आए हैं या पॉलिटिशियंस हैं, उन्होंने करोड़ों रुपए की गाड़ियाँ मंगवा के अपने खानदान टब्बर में बांट दी। और ये इमरान खान साहब उनको रोजाना में भाषण सुनाते थे, ठीक सुनाते थे। देखा कि ये खानदान जो है, इन्होंने अपनी सारी करप्शन अपने खानदान में बांट दिए। अब पता ये चला है कि उस्मान बुज़दार साहब कि अपने खानदान के हवाले से वही खबरें आ रही हैं, उनके लोगों के हवाले से वही आ रही हैं। अब ये बताया जाए कि अकबर दुरानी साहब जो हैं, ये किस कैपेसिटी में इतनी बड़ी गाड़ी रख के बैठे हुए।
اور 2 دن کی ہلڑ بازی کے بعد بلاخر قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر کو بولنے کا موقع مل ہی گیا۔ پرسکون ماحول میں شہباز شریف نے خطاب کے دوران حکومت پر خوب تنقید کی۔ اپوزیشن لیڈر نے وفاقی بجٹ کو مسترد کر دیا۔ وفاقی وزیر منصوبہ بندی اسد عمر نے تنقید کا ترکی بترکی جواب بھی دیا۔ ہر صفحے پہ کیا لکھا تھا؟ مہنگائی مہنگائی مہنگائی، لوگوں کی جیب خالی ہے تو یہ بجٹ جعلی ہے۔ ہر نقطہ ہی ایسا تھا جس کے اوپر حقائق برعکس رکھے جا سکتے ہیں۔ آنریبل منسٹر فائنانس نے کہا کہ اپنا کوئی ٹیکس نہیں لگے گا، ایک طرف یہ فرمایا انہوں نے۔ لیجسلیشن ہوئی ہے وہ آئین اور قانون کے مطابق نہیں ہوئی جناب اسپیکر، اس کو بلڈوز کیا گیا ہے۔ کھلے دل کے ساتھ ہم اس کمیٹی کے اندر بیٹھ جائیں گے اور دیکھ لیں گے کہ اس کے اندر کیا ایسی غیر قانونی چیز ہے جو ہمیں نہیں نظر آئی۔ لنگر خانے بنائے، مہمان خانے بنائیں آپ ضرور۔ حکومت کا اصل کام تو ہے پالیسی میکنگ۔ حکومت کا اصل کام ہے کہ جو لنگر خانوں میں جو غریب لوگ کھانا کھانے جاتے ہیں ان کو پاؤں پہ کھڑا کریں۔ عمومی طور پر لیڈر آف اپوزیشن کی بات درست ہے کہ ملک کے اندر مخیر حضرات ہوتے ہیں، وہ مخیر حضرات جو ہیں وہ کمزور طبقے کی مدد کرتے ہیں، لیکن اولین ذمہ داری اس کی ریاست کی ہوتی ہے۔ لیڈر آف اپوزیشن ان لوگوں کے ساتھ جا کر بیٹھیں جو پناہ گاہ کے اندر آتے ہیں، جن کو لنگر خانے سے کھانے کو ملتا ہے، عزت احترام کے ساتھ ملتا ہے، تو شاید وہ کچھ مختلف بات کریں۔ 1200 ارب روپے کا کرونا کا پیکج آیا، انہوں نے اناؤنس کیا، وہ بدترین غفلت، نیگلیجنس، انکمپٹنس کے نظر ہو گیا۔ چیف اکنامک ایڈوائزر کہتا ہے کہ اگر امریکہ نے پاکستان کی طرح کرونا کا مقابلہ کیا ہوتا تو کھربوں ڈالر بچاتا امریکہ۔ بل گیٹس، دنیا کا کامیاب ترین بزنس مین، یہ کہتا ہے کہ پاکستان سے سیکھنا چاہیے۔ 3 مہینوں میں کرپشن ختم کر دی جائے گی، کوٹ ان کوٹ، کہ ملک کا جو لوٹا ہوا پیسہ ہے 300 ارب ڈالر وہ ہم واپس لے کے آئیں گے۔ جناب اسپیکر، جو میرٹ کا جو حشر ہوا ہے اور جو ٹرانسپیرنسی کا جو حشر ہوا ہے اس کی نظیر نہیں ملتی 72 سالوں میں۔ اپوزیشن نے ڈپٹی اسپیکر کے خلاف تحریک عدم اعتماد مشروط کر دی۔ اپوزیشن نے مطالبہ کیا ہے کہ حکومت قانون سازی واپس لے تو تحریک عدم اعتماد واپس لے لیں گے۔ راجہ پرویز اشرف نے کہا کہ اسپیکر اس معاملے پر کمیٹی بنا کر ساری قانون سازی کو دوبارہ دیکھیں گے۔ نمبر پورے نہ ہونے پر اپوزیشن نے تحریک عدم اعتماد واپس لی ہے۔ ڈپٹی اسپیکر قاسم سوری کہتے ہیں ان کے خلاف تحریک عدم اعتماد لانے میں حزب اختلاف مکمل طور پر ناکام ہو چکی ہے۔ اپوزیشن نے ان کے خلاف تحریک عدم اعتماد میں منہ کی کھائی ہے۔ اپوزیشن نے 2019 میں ان کے خلاف تحریک عدم اعتماد کی ناکام کوشش کی تھی۔ حکومت کو ٹف ٹائم دینے کے لیے مولانا ایک بار پھر سے سرگرم ہو گئے۔ پی ڈی ایم کے سربراہ مولانا فضل الرحمان اور نواز شریف کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ ہوا۔ دونوں رہنماؤں نے بجٹ اور ملک کی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا۔ سوات اور کراچی میں جلسوں پر مشاورت بھی ہوئی۔ مولانا فضل الرحمان اور نواز شریف کے درمیان بجٹ میں حکومت کو ٹف ٹائم دینے پر اتفاق ہوا ہے۔ ویلکم بیک۔ اپوزیشن لیڈر پنجاب اسمبلی حمزہ شہباز نے پنجاب کے بجٹ کو اعداد و شمار کا گورکھ دھندا قرار دے دیا۔ کہتے ہیں کہ بے روزگاری 35% سے بڑھ کر 85% ہو گئی۔ حکومت وزیر میاں اسلم اقبال نے بھی اپوزیشن پر وار کیے۔ اسی بارے میں دیکھتے ہیں وحید گجر کی رپورٹ۔ اسپیکر پرویز الہی کی زیر صدارت پنجاب اسمبلی کا اجلاس ہوا۔ ملک احمد خان نے ریسکیو 1122 اصلاحات کا معاملہ اٹھایا تو اسپیکر حکومت پر برس پڑے۔ بولے کچھ بیوروکریٹ ہیں جو ریسکیو 1122 کی مخالفت کر رہے ہیں، کسی کی بات نہیں سنوں گا، اسپیشل کمیٹی کے اجلاس کی خود صدارت کروں گا۔ اپوزیشن لیڈر حمزہ شہباز نے پنجاب کے بجٹ کو الفاظ کا گورکھ دھندا قرار دیتے ہوئے کہا کہ مصنوعی ترقی کا پول کھل چکا، جو خواب دکھائے گئے وہ سب جھوٹ تھے، نام نہاد ترقی کا ڈھول پیٹا گیا۔ وزیر صنعت و تجارت میاں اسلم اقبال نے سانحہ ماڈل ٹاؤن، ملکی ترقی اور شریف خاندان پر سیاسی وار کرتے ہوئے کہا کہ یہ حیران ہے کہ 3 سال میں جی ڈی پی 3.4 پر کیسے پہنچ گئی۔ بجٹ بحث میں رانا مشہود، مخدوم سید عثمان محمود، ڈاکٹر افضل، تیمور لالی سمیت دیگر نے بھی حصہ لیا۔ اجلاس کا وقت ختم ہونے پر اجلاس جمعہ کی دوپہر تک ملتوی کر دیا گیا۔ کیمرامین شہروز ذاکر کے ساتھ وحید گجر، جی ٹی وی نیوز، لاہور۔
خیبر پختونخوا میں تحریک انصاف کی حکومت مجموعی طور پر نواں بجٹ پیش کرنے جا رہی ہے۔ 8 سال میں خیبر پختونخوا کے بجٹ کا حجم 3 کھرب سے 10 کھرب تک پہنچ گیا۔ عمران یوسف زئی کی رپورٹ دیکھیے۔ پہلے دور اقتدار میں 5 بجٹ پیش کرنے کے بعد موجودہ دور حکومت میں تحریک انصاف کا چوتھا بجٹ ہے۔ 2013 میں پی ٹی آئی اور جماعت اسلامی کا پہلا مخلوط بجٹ اس وقت کے وزیر خزانہ سراج الحق نے پیش کیا تھا، جس کا حجم 344 ارب روپے تھا۔ 2014 میں 404 ارب، 2015 میں 488 ارب، 2016 میں 505 ارب، 2017 میں 603 ارب، 2018 میں 648 ارب، 2019 میں 900 ارب، جبکہ 2020 میں یہ حجم 923 ارب تک پہنچ گیا تھا۔ تحریک انصاف کا دعویٰ ہے کہ آئندہ مالی سال کا بجٹ 10 کھرب سے زائد کا ہوگا۔ خیبر پختونخوا میں تحریک انصاف کی حکومت نے 8 سال میں سب سے زیادہ رقم سالانہ ترقیاتی پروگرام کے لیے رکھی، جس کی مالیت 1614 ارب روپے بنتی ہے۔ اسی طرح تعلیم کے شعبے میں 8 سال میں 868 ارب روپے خرچ کیے گئے، جبکہ تیسرے نمبر پر صحت کا شعبہ رہا، جس میں 8 سال میں مجموعی طور پر 333 ارب روپے خرچ ہوئے۔ سال 2021-22 کے بجٹ میں مزدوروں کے لیے کم سے کم اجرت 17 سے بڑھا کر 21,000 روپے کرنے کا فیصلہ کیا گیا اور اس پر عمل درآمد کے لیے ڈویژنل ٹاسک فورس بھی قائم کی جائے گی۔ خیبر پختونخوا حکومت نے دعویٰ کیا ہے کہ آئندہ مالی سال کے بجٹ میں کوئی نیا ٹیکس نہیں لگایا جائے گا۔ دیکھنا یہ ہے کہ آنے والا بجٹ حقیقی معنوں میں عوام دوست ہوتا ہے یا صرف ہندسوں کے ہیر پھیر تک محدود رہتا ہے۔ عمران یوسف زئی، جی ٹی وی نیوز، پشاور۔ چینی کی سٹے بازی میں ضمانت پر رہائی کے بعد ملزم کی دوبارہ سٹے بازی۔ چینی کی سٹے بازی کے ملزم روشن لال کے فیصل نامی ساتھی کو ایف آئی اے اسٹیٹ بینک سرکل نے گرفتار کر لیا ہے۔ فیصل ہارون کی گرفتاری پہلے سے درج مقدمات کی تحقیقات میں شواہد پر عمل میں لائی گئی ہے۔ کیا تفصیلات ہیں، جان لیتے ہیں نمائندہ خصوصی جاوید اصغر چودھری سے۔ جاوید، بتائیے گا کیا اپڈیٹس ہیں؟ جی، ایف آئی اے اسٹیٹ بینک سرکل کی جانب سے یہ کارروائی عمل میں لائی گئی ہے، جس پر ضمانت پر رہا روشن لال کا فیصل نامی ساتھی گرفتار کیا گیا ہے۔ فیصل ہارون کی گرفتاری پہلے سے درج مقدمات کی تحقیقات میں شواہد پر عمل میں لائی گئی ہے۔ گرفتار اور ضمانت پر رہا ملزم اور دیگر نے نیو چالی پر نئے دفتر میں دوبارہ دھندا شروع کیا تھا اور کارروائی میں چینے کی سٹے بازی اور غیر قانونی خریداری کا ریکارڈ بھی تحویل لے لیا گیا ہے۔ گرفتار دیگر ملزمان کے خلاف پہلے سے شوگر سٹہ ماضی کے حوالے سے متعدد مقدمات درج اور رائے گا یہ کہنا ہے کہ آئندہ چند دن میں مزید جو سٹے بازی ملوث ملزمانوں کی گرفتاری متوقع ہے۔ جی شکریہ جاوید۔ راولپنڈی کے علاقے صادق آباد میں پانی کی پائپ لائن ٹوٹ گئی۔ علاقے میں گیس کی پائپ لائن بچھانے کے لیے کھدائی کی جا رہی تھی۔ ہیوی ڈرل سے کھدائی کے باعث پانی کی 18، 20، 3 اور 4 انچ کی مختلف پائپ لائنیں ٹوٹ گئیں۔ چرا روڈ پانی کے اخراج سے سیلاب کا منظر پیش کر رہی ہے۔ ایم ڈی واسا راجہ شوکت محمود کی ہدایت پر واٹر سپلائی انجینئرز اور عملہ مرمت کے کام میں مصروف ہے۔ واٹر سپلائی انجینئرز نے ٹھیکیدار زر خان کے خلاف نقصانات کے ازالے کے لیے تھانہ صادق آباد میں درخواست بھی جمع کروائی ہے۔ اور ایران کا نیا صدر کون بنے گا؟ صدارتی انتخابات میں عوام آج حق رائے دہی استعمال کریں گے۔ آیت اللہ ابراہیم رئیسی، عبدالناصر ہمتی، محسن رضائی اور امیر حسین قاضی زادہ کے درمیان مقابلہ ہوگا۔ ایران کے رہبر معظم آیت اللہ خامنئی نے عوام سے انتخابی عمل میں بھرپور حصہ لینے کی اپیل کر دی۔ ایران میں صدارتی انتخابات کے لیے پولنگ آج ہوگی۔ اسلامی انقلاب کی فتح کے بعد سے جمہوریہ کی تاریخ کا یہ 13واں صدارتی انتخاب ہے، جس میں ایرانی اپنے 8ویں صدر کو منتخب کریں گے۔ صدر کا انتخاب 4 سال کے لیے براہ راست عالمی سطح پر کیا جاتا ہے اور جو صرف ایک بار منتخب ہو سکتے ہیں۔ 7 صدارتی امیدواروں میں سے 3 الیکشن سے دستبردار ہو گئے۔ انتخابات میں آیت اللہ ابراہیم رئیسی، عبدالناصر ہمتی، محسن رضائی اور امیر حسین غازی زادہ کے درمیان مقابلہ ہوگا۔ ایرانی عدلیہ کے سربراہ آیت اللہ ابراہیم رئیسی مضبوط ترین امیدوار کی حیثیت اختیار کر گئے۔ سروے میں 57% سے زیادہ شہریوں نے ان پر اعتماد کا اظہار کیا۔ ایران میں رجسٹرڈ ووٹرز کی تعداد 5,90,00,000 ہے۔ ووٹنگ کے لیے ملک بھر میں 72,000 پولنگ اسٹیشن قائم کیے جائیں گے۔ ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ خامنئی نے عوام سے اپیل کی ہے کہ وہ ہر صورت اپنی رائے کا اظہار کریں اور ایرانی نظام حکومت پر اعتماد کا مظاہرہ کریں۔ وزیراعظم عمران خان کے نمائندہ خصوصی مشرق وسطی مولانا طاہر اشرفی کا کہنا ہے کہ پاک سعودی عرب تعلقات ماضی کی نسبت موجودہ دور میں سب سے زیادہ مستحکم ہوئے ہیں۔ سعودی عرب کے دارالحکومت ریاض میں مجلس پاکستان کی زیر اہتمام تقریب ہوئی۔
وزیراعظم پاکستان کے نمائندہ خصوصی مولانا طاہر اشرفی کا کہنا تھا کہ سعودی عرب سمیت تمام خلیجی ممالک سے تعلقات کا نیا دور شروع ہو چکا ہے۔ تمام خلیجی ریاستوں سے پاکستانی ورکرز کے لیے ویزوں کا اجرا ہو رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ سعودی عرب نے ہمیشہ مقبوضہ کشمیر پر پاکستان کا ساتھ دیا۔ تقریب سے مجلس پاکستان کے صدر رانا عبدالرؤف اور جنرل سیکرٹری حافظ عبدالوحید نے بھی پاک سعودی تعلقات پر اظہار خیال کیا۔ سعودی عرب کے محکمہ شہری ہوابازی سول ایویشن کا کہنا ہے کہ بیرونی ملک سے آنے والے غیر ملکی سفر شروع کرنے سے پہلے ویکسینیشن کا آن لائن اندراج کرا رہے ہیں۔ سعودی محکمہ شہری ہوابازی نے تمام فضائی خدمات فراہم کرنے والی کمپنیوں کو ہدایات کر دی۔ اداروں کو ہدایت کی گئی ہے کہ وہ اپنے ذریعہ آنے والے مسافروں کی ویکسینیشن انٹری کو یقینی بنائیں۔ ویکسینیشن کی آن لائن اندراج سے مسافروں کی امیگریشن کارروائی جلد از جلد انجام پائے گی اور انہیں ہوائی اڈے یا بری سرحدی چوکی یا بندرگاہ پر طویل انتظار کی زحمت نہیں اٹھانا پڑے گی۔ The news is brought to you by General Tyre کی نئی پاورفل پہچان GTR. Every journey has a destination. پنجاب سندھ بلوچستان مونسون بارشوں کی لپیٹ میں ہے، جس سے گرمی کی شدت میں کمی آئی ہے۔ بارش اور ٹھنڈی ہواؤں نے موسم دل فریب بنا دیا۔ شہریوں کے گرمی سے پریشان چہرے خوشی سے کھل اٹھے۔ راجن پور، صادق آباد، بھاولپور، بھاول نگر، بھکر، ملتان، ساہیوال، رحیم یار خان، سکھر، خیر پور، بدین، تھر، نواب شاہ، شہید بے نظیر آباد، پنو عاقل، جیکب آباد، موسیٰ خیل، سنجاوی میں کہیں رم جھم ہوئی تو کہیں بادل خوب گرجے برسے۔ راجن پور کی گرد و نواح میں بارش سے نہری پانی کی طویل بندش کے باعث کاشتکاروں کی ترستی ہوئی زمینیں سیراب ہو گئیں۔ صادق آباد میں طوفانی اور موسلادھار بارش نے معمولات زندگی درہم برہم کر دیے۔ ملک کے مختلف حصوں میں بارش کے بعد گرمی کے صدائے شہریوں نے سکھ کا سانس لیا۔ موسیٰ خیل، سنجاوی، گرد و نواح میں بھی چھاجو چھاج می برسا۔ بارش کے باعث موسم نہایت خوشگوار ہو گیا ہے اور زمینداروں میں خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ تھر کے ریگستان میں برستی آگ ابر رحمت نے بجھا دی۔ موسم کا حال بتانے والوں نے آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران سندھ، بلوچستان، خیبر پختونخوا اور جنوبی پنجاب میں آندھی اور تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ موسلادھار بارش کا امکان ظاہر کیا ہے۔ کھیل کے میدان سے خبر یہ ہے کہ پاکستان سپر لیگ کے 27ویں میچ میں کراچی کنگز کا لاہور قلندر سے اس وقت مقابلہ جاری ہے اور پہلی اننگ کی آخری بال ہونا باقی ہے۔ عماد وسیم اس وقت کریچ پر موجود ہیں، جبکہ دانش بھی ان کے ساتھ موجود ہیں۔ 175 رنز کراچی کنگز نے اب تک اسکور کر لیے ہیں۔ Adjusting the field, last minute adjustments been made, deep point is in play, hind leg comes into the circle, probably a slow ball. Will he go for another bouncer? No, he's not. Brought the fine leg up and sweeper offside, Yorker wide. Yeah, there you go. Single of the last ball, so Imad Wasim fighting hard. In the end, 30 from 19 balls, played a cameo, played a very good innings. Sohail Akhtar will be pretty happy with the end result. اور اس طرح پہلی اننگ اپنے اختتام کو پہنچی۔ 176 رنز کراچی کنگز نے پہلی اننگ میں بتائے ہیں اور اس طرح 177 رنز کا کراچی کنگز نے لاہور قلندرز کو ٹارگٹ دیا ہے۔ بابر اعظم کامیاب ترین بیٹسمین رہے، 54 رنز انہوں نے اسکور کیے، جبکہ مارٹن گپتل 43 رنز بنا کر آؤٹ ہوئے اور یہ 27واں میچ ہے جس میں کراچی کنگز نے لاہور قلندرز کو 177 رنز کا ہدف دیا ہے۔